ठट्टा पाकिस्तान के सूबा सिंध का एक शहर है। ठट्टा सिंध का कुरून वस्ती का दारुल हुकूमत था और उसने लगातार 3 खानदानों के लिए इक़्तिदार की कुर्सी के तौर पर काम किया। ठट्टा की तारीख़ी अहमियत ने शहर और इसके अतराफ़ में कई यादगारें पैदा की हैं। ठट्टा का मकली नेकरोपोलिस यूनेस्को के आलमी सकाफ़ती वर्से की जगह, दुनिया के सबसे बड़े कब्रिस्तानों में से एक की जगह है और इसमें 14वीं और 18वीं सदी के दरमियान तामीर किए गए मुतअद्दिद यादगार मकबरे हैं जो ज़ेरीं सिंध की खुसूसियत के मुताबिक जनाजे के अंदाज में डिज़ाइन किए गए हैं। शहर की 17वीं सदी की शाहजहां मस्जिद को आराइशी टाइलों से मुज़य्यन किया गया है और उसे जनूबी एशिया में टाइल के काम का सबसे वसी डिस्प्ले समझा जाता है। ठट्टा कदीम पटाला का मकाम हो सकता है जो सिकंदर आज़म के ज़माने में दरियाए सिंध पर मरकज़ी बंदरगाह थी। हालांकि पटाला का मकाम काफ़ी बहस का शिकार रहा है। मोहम्मद बिन कासिम ने ठट्टा के शुमाल में एक जंग में मकामी राजा को शिकस्त देने के बाद 711 ईस्वी में इस इलाके पर कब्ज़ा कर लिया। ठट्टा को बाज़ मुअर्रिख़ीन ने दीबल की कदीम बंदरगाह करार दिया है जिसका ज़िक्र अरब फ़ातिहीन ने किया था, हालांकि दूसरे इस बंदरगाह को जदीद कराची के मकाम पर रखते हैं। अम्वी फतूहात के वक्त सिंध के इलाके में छोटे नीम खाना बदुश कबाइल आबाद थे। अम्वी फतह ने मज़हब इस्लाम को अब तक ज़्यादातर हिंदू और बुद्ध मत के इलाकों में मुतारफ़ कराया। 11वीं सदी के अवाइल में गजना के सिंध पर हमले के बाद गज़नवियों ने अब्दुर्रज़ाक को 1026 में ठट्टा का गवर्नर मुकर्रर किया। गज़नवियों की हुक्मरानी के तहत मकामी सरदार इब्न समर, उस वक्त के मुल्तान के हुक्मरान, ने सिंध में इक़्तिदार पर कब्ज़ा किया और समरा ख़ानदान की बुनियाद रखी, जिसने ठट्टा से 1051 से अगले 300 सालों तक हुकूमत की। समरा हुक्मरानी के तहत ठट्टा की इस्माइली शिया आबादी को खुसूसी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया था। 13वीं सदी तक समरा ख़ानदान की ताकत का ज़वाल शुरू हुआ, हालांकि ठट्टा और इंडस डेल्टा 14वीं सदी के वस्त तक उनके इक़्तिदार के आखिरी गढ़ रहे। 1351 में सहून से ताल्लुक़ रखने वाले राजपूत नस्ल के समा ख़ानदान ने इस शहर पर कब्ज़ा कर लिया और उसे अपना दारुल हुकूमत भी बनाया। उस वक्त के दौरान मकली नेकरोपोलिस एक जनाजे की जगह के तौर पर नुमायां हुआ। मोहम्मद बिन तुगलक ठट्टा पर कब्ज़ा करने की मुहिम के दौरान 1351 में इंतकाल कर गए। फिरोज़ शाह तुगलक ने ठट्टा को 2 बार ज़ेर करने की नाकाम कोशिश की, एक बार 1361 में और फिर 1365 में। पुर्तगाली 1520 में समा के हुक्मरान जाम फिरोज़ को अरगोन तरखून ख़ानदान के शाहबैग ने शिकस्त दी थी, जिसके नतीजे में वस्ती एशिया में फैलती तैमूरी सल्तनत के ज़रिए अफ़ग़ानिस्तान से बेघर हो गया था। तरखून 1500 की दुहाई के वस्त में इंतशार का शिकार हो गए, जिससे मोहम्मद ईसा तरखून मिर्ज़ा ईसा खान अव्वल ने 1555 में पुर्तगालियों से मदद तलब की। 700 पुर्तगाली फौजी 28 बहरी जहाज़ों में इस बात का तयन करने के लिए पहुंचे कि ईसा तरखून की आमद के वक्त पहले ही तनाज़ात से जीत कर उभरा था। तरखूनों ने पुर्तगाली सिपाहियों को अदायगी करने से इनकार करने के बाद पुर्तगालियों ने इस कस्बे को लौट लिया, इसके सोने के बड़े ख़जाने को लौट लिया और बहुत से बाशिंदों को कत्ल कर दिया। ठट्टा की 1555 बोरी के बावजूद 16वीं सदी के पुर्तगाली मुअर्रिख़ डीगो डू कोटो ने ठट्टा को मशरिक़ के अमीर तरीन शहरों में से एक करार दिया है। इसके बावजूद कुछ पुर्तगालियों की मौजूदगी 16वीं सदी के अवाइल में 1507 में अफ़ोंसो द एल्बककी की हुर्मिज़ की फ़तह के साथ थी, जिसने सिंधी के साथ ताल्लुकात का आगाज़ किया। बाद अज़ां 16वीं सदी की पहली दुहाई में ताजिरों ने एक कारखाना फैक्ट्री बनाया और 16वीं सदी के आखिर में एक मजहबी हुक्म कामलटस डेस्केल्कोस ने एक कानूनत की बुनियाद रखी। इस शहर को 16वीं सदी में मिर्ज़ा जानी बैग ने तबाह कर दिया था। शहंशाह अकबर के दौर में 1592 के आगाज़ में ठट्टा पर आगरा में मुक़ीम मुग़लिया सल्तनत की हुकूमत थी, जिसकी वजह से शहर की खुशहाली में कमी आई क्योंकि कुछ तिजारत दीगर मुग़ल बंदरगाहों की तरफ मुंतकिल हो गई थी।
شاہ جہاں نے شہزادہ رہتے ہوئے اپنے والد شہنشاہ جہانگیر سے شہر میں پناہ لی۔ اس کے دور حکومت میں ٹھٹھہ سبا کو ملتان کے صوبہ سے نکالا گیا تھا، جس کا صوبائی دارالحکومت ٹھٹھہ تھا۔ یہ جدید سندھ پر مشتمل تھا۔ 1626 میں شاہ جہاں کا 13واں بیٹا لطف اللہ ٹھٹھہ میں پیدا ہوا۔ یہ شہر 1637 میں ایک تباہ کن طوفان سے تقریباً تباہ ہو گیا تھا۔ شہر میں اس کی مہمان نوازی کے شکر گزاری کے طور پر جب وہ شہزادہ تھا، شاہ جہاں نے شہر کی تعمیر نو کی کوششوں کے ایک حصے کے طور پر 1647 میں شہر کو شاہ جہاں مسجد عطا کی، حالانکہ یہ 1659 کے دور حکومت میں مکمل نہیں ہوئی تھی۔ اس کا بیٹا اورنگزیب شہنشاہ اورنگزیب خود بھی کچھ عرصہ زیریں سندھ کے گورنر کی حیثیت سے ٹھٹھہ میں مقیم تھے۔ یورپی تاجروں کی آمد سے ٹھٹھہ نے اپنی کچھ خوشحالی دوبارہ حاصل کی۔ 1652 اور 1660 کے درمیان ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی کی ٹھٹھہ میں ایک چھوٹی تجارتی چوکی کمپٹوئر یا فیکٹری تھی۔ اس کا مقابلہ انگریزوں سے ہوا، جو 1635 میں قائم ہوا اور 1662 میں بند ہوا۔ 1650 کی دہائی میں ٹھٹھہ میں 2000 کرگھے تھے جو ایشیا اور پرتگال کو بیرون ملک برآمد کیے جاتے تھے۔ ٹھٹھہ ریشم کی بنائی کی ایک فروغ پذیر صنعت کے ساتھ ساتھ چمڑے کی مصنوعات کا گھر بھی تھا جو پورے جنوبی ایشیا میں برآمد کیا جاتا تھا۔ اس شہر کو 1650 کی دہائی میں آگسٹینیائی فریز کا دورہ کر کے ایک امیر شہر سمجھا جاتا تھا، حالانکہ خواجہ سرم کی موجودگی کو اس شہر کی اخلاقی پستی کی علامت کے طور پر لیا جاتا تھا۔ ٹھٹھہ کا احیاء قلیل مدتی رہا کیونکہ دریائے سندھ 1600 کی دہائی کے دوسرے نصف حصے میں گاد ہو گیا۔ اس نے اپنا راستہ مزید مشرق کی طرف موڑ دیا اور شہر کو بندرگاہ کے طور پر ترک کر دیا۔ شہر کے بندرگاہوں کے کاموں کو ترک کرنے کے باوجود اس کے ہندو تاجروں نے تجارت میں اہم کردار ادا کرنا جاری رکھا اور تجارت کے لیے یورپی جہازوں پر انحصار کرنے کے بجائے اپنے جہازوں کا استعمال شروع کیا۔ جدید عمان میں مسقط کے آس پاس کے علاقے میں تاجر خاص طور پر سرگرم تھے، اور ٹھٹھہ کی بھاٹیا ذات کے ارکان نے اس عرصے کے دوران مسقط کا پہلا ہندو مندر قائم کیا۔ اس عرصے کے دوران بھی سندھ ایک اہم اقتصادی مرکز رہا اور ٹھٹھہ سندھ کا سب سے بڑا اقتصادی مرکز اور ٹیکسٹائل کی پیداوار کا سب سے بڑا مرکز رہا۔ کلاوڑا خاندان نے بالائی سندھ میں جاگیرداروں کے خاندان کے طور پر اثر رسوخ حاصل کرنا شروع کیا، جہاں انہوں نے 16ویں صدی کے وسط سے حکومت کی۔ انہوں نے بالآخر 1736 میں ٹھٹھہ کو اپنے زیر تسلط لایا، جس کے بعد انہوں نے اپنا دار الحکومت ٹھٹھہ منتقل کر دیا اور آخر کار اسے 1789 میں حیدرآباد منتقل کر دیا۔ وہاں 1758 میں ایک برطانوی کارخانہ قائم کیا گیا، لیکن صرف چند سال ہی چل سکا۔ ٹھٹھہ 18ویں صدی کے وسط میں 18ویں صدی کے دوران ایک تجارتی مرکز کے طور پر اہمیت میں مسلسل گرتا رہا، کیونکہ شہر کی زیادہ تر تجارتی کلاسیں شمالی سندھ کے شکارپور یا گجرات میں منتقل ہو گئیں۔ تالپور کا دور تاہم 1739 میں کرنال کی جنگ کے بعد سندھ کا مغل صوبہ مکمل طور پر فارسی سلطنت کے نادر شاہ کے حوالے کر دیا گیا، جس کے بعد ٹھٹھہ نظر انداز ہو گیا کیونکہ دریائے سندھ بھی گاد ہونے لگا۔ اس کے بعد یہ شہر تالپور خاندان کی حکمرانی میں آیا، جس نے ٹھٹھہ پر کلہوروں سے قبضہ کر لیا۔ 1758 میں کلاوڑا دور کے دوران ایک دوسرا برطانوی کمپٹوائر قائم کیا گیا تھا، جو 1775 تک چلتا رہا۔ 19ویں صدی کے اوائل میں ٹھٹھہ کی آبادی کم ہو کر تقریباً 20,000 ہو گئی تھی، جو کہ ایک صدی پہلے 2 لاکھ کی بلندی پر تھی۔ برطانوی 1843 میں میانی کے میدان جنگ میں تالپور کی حکمرانی کا خاتمہ ہوا جب جنرل چارلس جیمز نیپیر نے برطانوی سلطنت کے لیے سندھ پر قبضہ کیا اور سندھ کے دارالحکومت کو حیدرآباد سے کراچی منتقل کیا۔ 1847 میں ٹھٹھہ کو بمبئی پریزیڈنسی کے حصے کے طور پر زیر انتظام کیا گیا۔ 1920 میں شہر کی تخمینی آبادی 10,800 ماں
پاکستان کی آزادی کے بعد شہر کی زیادہ تر ہندو آبادی، اگرچہ سندھ کے زیادہ تر حصے کی طرح، ہندوستان ہجرت کر گئی۔ ٹھٹھہ کو پنجاب اور بنگال میں ہونے والے وسیع فسادات کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ مجموعی طور پر 1947 اور 1948 کے درمیان پورے سندھ میں 500 سے کم ہندو مارے گئے کیونکہ سندھی مسلمانوں نے بڑے پیمانے پر اپنے ہندو پڑوسیوں کے خلاف ہونے کی کالوں کی مزاحمت کی۔ 6 جنوری 1948 کو کراچی میں فسادات شروع ہونے تک ہندو ٹھٹھہ سے بڑے پیمانے پر فرار نہیں ہوئے، جس نے سندھ کے ہندوؤں میں خوف کا بیج بویا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے دور حکومت میں 1970 کی دہائی میں ٹھٹھہ کی یادگاروں کو بحال کیا گیا اور کچھ صنعتوں کو ٹھٹھہ منتقل کر دیا گیا۔ ٹھٹھہ کو سندھی ہندوؤں کے ستہ دیو جھولالال کی جائے پیدائش